ऐ रसूल अहमद मेरी का
सरकार की आमद दिलदार की आमद सब मिलकर बोलो हाथ उठा कर बोलो हाथ उठा कर बोलो लहरा कर बोलो इन हाथों में परचम मिल तो कोई बात नहीं जिन हाथों में परचम मिल अल्लाह उन्हें सलामत रखे अल्लाह इन हाथों को परचम बनाते हुए मिलकर सरकार की आमद दिलदार की आमद हुजूर की विरासत पर भी हाथ बने ना हो तो बिल्कुल भी नहीं होगी सरकार की आमद दिलदार की आमद सब मिलकर बोलो और ऊंचा बोलो दिलदार की आमद मरहबा सोना आया ये सच नहीं दुनिया बाजार सोना आया ये सच नहीं सलामत मेरे सोने नबी जिबारदा सलामत हमारे दोस्त भाई चल रहे हैं प्लीज खुदा का नाम है आप साथ हो जाए दोस्त में पीछे काफी जगह है साइड वॉक छोड़ दे प्लीज शुक्रिया अम्तियाज भाई ये दूसरे दोस्त स्पीकर जो ब्लैक वाले हैं माइक वो नहीं चल रहे माइक वो नहीं चल रहे प्लीज इसको जरा सही कर दे स्पीकर को भाई थोड़ा करीब कर दे जो पब्लिक को थोड़ा करीब कर दे स्पीकर बहुत ज्यादा दूर ना रखे थोड़ा सा अल्लाह थोड़ा अच्छा वो आगे आ ये किस शहर शाह वाला आए हैं
آمد مرحبا دیدار کی آمد مرحبا سب میں کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کون سے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے سج گئے گلیا بازار سونا آیا سج گئے گلیا بازار سن کو سوال سن سامان جو نے پیش کیا اللہ پاک نے کہا قبول منظور فرمایا سونا آیا سجدے میں ملیا بازار سونا آیا تے سجدے ملیا بازار صبح تے بند ہوئی بٹتا ہے بانا نور کا صبح لے نور کا آیا ہے تارا نور کا میں گدا تو بادشاہ پر دے دیا نور کا نور گندو سرکار کا تیرے سے پاک میں بچا برشا نور کا تیرے سے پاک میں بچا برشا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا اے
सरकार की आमद मरहबा मनखार
آج صرف انسانی خوشیاں نہیں منا رہے، فضائیں بھی خوش ہیں، درخت بھی خوش ہیں، جنات بھی خوش ہیں، ملائکہ بھی خوش ہیں، کائنات کا سلسلہ جو رہا ہے۔ اللہ حضرت نے کہا جیسے سب کا خدا ایک ہے ایسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی۔ اللہ حضرت نے کہا اس پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ تحفہ دون دام، اس پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ تحفہ دون دام، کان جگر لگائیے بس تیری ہی داستان ہے۔ کائنات کا سلسلہ محمد کی عصمت کے ترانے گا رہا ہے، اور کائنات کو میسج مل رہا ہے کہ رسول اللہ کا دین امن کا دین ہے، اکوالٹی کا دین ہے، پراسپرٹی کا دین ہے، پروگریسو ریلیجن ہے، ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے والا دین ہے۔ آج کیریکیچرز بنانے والے، کارٹونز بنانے والے رسول کی عزت کو کم کرنا چاہتے ہیں۔ رسول کا رب، مصطفیٰ کا رب عرش سے اعلان کر رہا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، میرے حبیب میں نے تیری خاطر تیرا ذکر بلند کر دیا ہے۔ اللہ حضرت نے کہا فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علم کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا۔ میرے مصطفیٰ صرف مسلمانوں کے لیے نبی نہیں، وہ ساری کائنات کے لیے پیغمبر امن و عشتی ہے۔ مصطفیٰ کریم نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر انسانیت کو میسج دیتے ہوئے فرمایا ایوہ الناس، اندازہ کرو حضور نے نہیں فرمایا کہ ایوہ المومنون، اے مومنوں، حضور نے نہیں فرمایا ایوہ المسلمون، اے مسلمانوں، حضور نے فرمایا ایوہ الناس، مائی بیاد پروفٹ وی اڈریسنگ ٹو انٹائر مینکائنڈ۔ حضور پوری نسل انسانیت کو میسج دے رہے تھے انا دماءکم و اموالکم حرام علیکم الا ان تلقوا ربکم کا حرمت شہرکم حاضر وفی بلدکم حاضر وفی شہرکم حاضر۔ حضور ارشاد فرما رہے تھے کہ اے لوگو، تمہارا خون، تمہاری پراپرٹی، تمہاری عزت اسی طرح ہے جس طرح اللہ کا گھر مکہ عزت والا ہے، جس طرح ذوالحجہ کا مہینہ عزت والا ہے، جس طرح آج کا دن جو ہے وہ عزت والا ہے، اسی طرح ہر انسان کا خون آنریبل ہے۔ پرافٹ پیس بی اپان ہم واز اڈریسنگ ٹو مینکائنڈ اینڈ سینگ یور پراپرٹی، یور بلڈ از آنریبل لائک دا ہاؤس آف اللہ سبحانہ و تعالی، لائک دا ہولی سٹی آف مکہ، لائک دا ڈے آف ذوالحجہ از آنریبل، سملرلی دا بلڈ آف ایوری ہیومن بینگ از آنریبل۔ اور مصطفیٰ کریم کا پیغام آج دہشت گردی کرنے والے وہ اسلام مسلمان نہیں ہے، آج کھڑے کر کے کہو وہ مسلمان نہیں ہے، میلاد کا جلوس پیران جا رہا ہے، یہ جھنڈے لہرا کر آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا کے ترانے پیران دے رہے ہیں۔ ہم فساد والے لوگ نہیں، ہم میلاد والے لوگ ہیں، ہم برود والے لوگ نہیں، ہم درود والے لوگ ہیں۔ وی آر ڈیمانڈنگ آف پیس، پراسپیرٹی، ہیومن فریڈم، ہیومن ڈگنٹی، ہیومن ایکوالٹی۔ اسی وجہ سے کر کے غزوہ احد میں میرے مصطفیٰ کریم نے اعلان فرمایا کون ہے اپنی تلوار کو لہرا کر، کون ہے میری اس تلوار کا حق ادا کرے۔ مصطفیٰ کے صحابہ میں حضرت ابو دجانہ اٹھے، لبائی کا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں آپ کی تلوار کا حق ادا کرتا ہوں۔ حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ، پھر ارشاد فرمایا کون ہے جو رسول اللہ کی تلوار کا حق ادا کرے۔ ابو دجانہ اٹھے، یا رسول اللہ میں اس تلوار کا حق ادا کرتا ہوں۔ مصطفیٰ کریم نے فرمایا بیٹھ جاؤ، تیسری مرتبہ ارشاد فرمایا کون ہے جو میری تلوار کا حق ادا کرے۔ ابو دجانہ اٹھے،
حضور نے فرمایا خود حاضر سیف آگے بڑھ اور رسول اللہ کی تلوار پکڑ اور اس کا حق ادا کر. ابو دجانہ اٹھے, ان نے رسول اللہ کی تلوار کا حق ادا کیا. نتیجہ آپ کے سامنے ہے, حضور کے چچا حضرت حمزہ شہید ہو گئے. جب جنگ ختم ہوئی صحابہ نے ابو دجانہ کو پکڑ لیا, انہوں نے کہا ابو دجانہ مصطفیٰ نے تین بار فرمایا تھا کون ہے جو میری تلوار کا حق ادا کرے. ہم دیکھ رہے تھے حضور کے چچا کو شہید کروانے والی اپنے غلام وحشی بن حرب کے ذریعے شہید کروانے والی وہ کافرہ ہندہ زوجہ سفیان کئی بار تیری تلوار کے نیچے آئی, تو آسانی سے اس کافرہ کا سر قلم کر سکتا تھا, تو نے اس کافرہ کے اوپر تلوار نہیں چلائی. سنی ابو تو جانا کا پیغام, آج کونیہ لین پر پوری انٹائر ورلڈ کو ابو دجانہ مصطفیٰ کے رسول کا پیغام یہ جانا چاہیے, جو آج اسلام کو ریلیجن آف ٹیرر کہتے ہیں وہ سن لے. ابو دجانہ نے کہا سنو, مجھے پتا ہے کئی بار زوجہ ابو سفیان ہندا کافرہ میری تلوار کی زد میں آئی, لیکن میں نے اس کے اوپر تلوار کیوں نہیں اٹھائی. سیف رسول اللہ ہے, اپنے نبی کی تلوار کی حرمت اور عزت بچانے کے لیے کہ میرے رسول کی تلوار عورتوں پر نہیں اٹھتی, میرے رسول کی تلوار بچوں پر نہیں اٹھتی, میرے رسول کی تلوار بوڑھوں پر نہیں اٹھتی, میرے رسول کی تلوار اپاہجوں پر نہیں اٹھتی, میرے رسول کی تلوار مظلوموں پر نہیں اٹھتی. میں قیامت تک کے مستشرقین کو میسج دینا چاہتا تھا, مصطفیٰ کی تلوار سورڈ آف پیس ہے, یہ ظلم کے خاتمے کے لیے ہے, کمزوروں پر اٹھنے کے لیے نہیں ہے, یہ خیرخواہی کے لیے ہے کہ دنیا سے دست کے خاتمے کے لیے ہے, امن کے فروغ کے لیے ہے. اس وجہ سے کر کے جب مصطفیٰ کریم نے مکہ مکرمہ فتح کر کے آج ہم مارٹر لوگ امریکہ کے اندر وی آن دا اسٹرگل اینڈ ایفرٹس آف مارٹن لوتھر کنگ who struggle for human equality, but I would like to ask the world should own the greatest and leadership of our beloved Prophet Muhammad peace be upon him, جنہوں نے مکہ فتح کیا, ایک حبشے بلال حبشے کے کالے بلال کو کعبے کی چھت پر چڑھا کر پروفٹ محمد دمارش دا والز آف ڈسکریمنیشن بیسڈ اپان کلر اور کعبے کی چھت پر کہا چڑھ کر اللہ کی کبریائی کا اعلان کر. بلال مسکرایا, یا رسول اللہ, رسول نے فرمایا بلال اذان پڑھ, مسکرایا. فرمایا مسکراتا کیوں ہے اذان پڑھ؟ کہا جب میں مدینہ طیبہ میں تھا آپ نے فرمایا اذان پڑھ, میں نے اذان پڑھی, میرا رخ کعبے کی طرف تھا, میں احد میں تھا, میں نے اذان پڑھی, میرا رخ کعبے کی طرف تھا, میں بدر میں تھا, آپ نے فرمایا اذان پڑھ, میرا رخ کعبے کی طرف تھا. آپ نے کعبے اللہ کے گھر بنائے ابراہیم کے بنائے ہوئے کعبے کی چھت پر چڑھا دیا ہے, سوچتا ہوں رخ کدھر کروں. مصطفیٰ نے کہا بلال تو محمد کی طرف رخ کر. اللہ اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, جشن عید میلاد النبی, مصطفیٰ کریم نے فرمایا بلال تو میری طرف رخ کر, ساری کائنات کا قبلہ یہ کعبہ ہے اور محمد اس کعبے کا بھی قبلہ ہے. میرے امام اعلی حضرت نے کہا حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا, کعبہ تو دیکھ چکی اب کعبے کا. آخری بات کر کے ختم کروں گا, جب رسول اللہ فرمائے ارشاد فرمائے تھے ایک لاکھ سے زیادہ کا مجمع تھا, عربی لوگ تھے سارے ہی سرخ و سفید رنگ کے مالک گورے تھے, اس مجمع حجت الوداع کے اندر ایک کالا بلال بیٹھا ہوا تھا. حضور فرما رہے تھے لا فضلا یہ عربی کے نالا عجمی بلال ابیض علی الاسود, کسی گورے کو کسی کالے پر, کسی عربی کو کسی عجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے.
الا بالتقوى سرائے تقوا کے غلاموں میں سلیمان فارسی ہے جمی سہیب رومی ہے بلال حبشی ہے مگر میرا رسول اصول قیامت تک کے لیے دے رہا تھا اس وقت کر کے بریٹن فکشن رائٹر ایچ جی ویلز ہیڈ ریٹن ان ہز بک دا کنسائز ہسٹری آف یونیورس ہی سیڈ دا سرمنز آف ہیومن ایکویٹی equality and freedom were said before but it must be admitted that it was only Muhammad in human history who for the first time established a society based upon these principles usne kaha duniya mein human rights human equality insaniyat ki azadi ke tarane bade alape gaye takreerein badi ki gayi seminar bade karwaye gaye کانفرنسیں بڑی ہوئی مگر اس کائنات میں انسانی مساوات کا معاشرہ صرف محمد نے بیان فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اس واسطے دنیا کو پیغام یہ ہے کہ مصطفیٰ کے رحمت کے جھنڈے کے نیچے آ جاؤ مصطفیٰ پیغمبر امن و آشتی جن کا پیغام ساری کائنات کے لیے خیر کا پیغام ہے رحمت کا پیغام ہے امن کا پیغام ہے آشتی کا پیغام ہے خیر خائی کا پیغام ہے انسانیت کے دکھتے ہوئے زخموں پر مہم رکھنے کا پیغام ہے ان کے جسموں سے بہتے ہوئے خون کے اوپر مہم پٹی کرنے کا پیغام ہے آج بھی دنیا اگر محمد کو لیڈر مان لے تو کائنات کے مسئلے حل ہو سکتے ہیں میں اس پر ختم کرتا ہوں ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کی خاطر ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کی خاطر وقت کی تند ہواؤں سے بغاوت کی ہے اور چھوڑ کر سلسلہ اہل سیاست کا فسوق فقط ایک نام محمد سے محبت بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ابھی جلوس شروع کریں اور پوسٹر کراس کرنے کے بعد بس سٹاپ کے بعد سلسلہ نقیبیہ کے بھائیوں نے خواجہ حاجگان سید مفتی صوفی محمد نقیب اللہ شاہ صاحب ان کے مریدین نے نقیبی لنگر لگایا ہوا ہے حضور کے عاشقوں کے لیے تو اگر سٹاپ کریں اور سب لنگر لیں یہ لنگر کا مطلب ہے وہ برکت کھانا تو یہ کھانا چاہیے برکت پیدا ہوتی ہے تو آپ لڑ گئے لڑائی Yeah.
سے مالا سرکار تشریف لانے لگے جب کہ سرکار